فاتحہ. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين ابي القاسم محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین من الآن الی قیام یوم الدین. اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المبین بسم اللہ الرحمن الرحیم شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فی صلوات ورد محمد. ایک مرتبہ سورہ ہم اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر اچھا پتہ نہیں کہاں چھوڑ دیا ہم نے. تین چار نام دیے گئے تھے اشرف علی مرحوم، ابن بشارت علی مرحوم اور سکینہ بی بی مرحومہ بنت علی حسن مرحوم، فقیر حسین مرحوم، حسنین حیدر مرحوم کی روح کو وصال فرما دے. ایک صلوات پڑھ دے محمد والا. یہ سورہ فاتحہ کی التماس جو آپ حضرات سے کی گئی ہے، یہ وہ حضرات ہیں جنہوں نے اس روزے کی تعمیر میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا ہے اور ان کی خدمات رہی ہیں یہاں سے متعلق، جس کی بنا پہ آج بھی ان کو مجلسوں میں یاد رکھا جاتا ہے. ساری دنیا اپنی تمام تر توانائی اور قوت کو یکجا کر کے اس زندگی کی بقا کی کوشش میں ہیں. آج اس جدید دور میں جتنی ترقیاں ہو رہی ہیں، جتنی ایجادات ہو رہی ہیں، وہ سب اس لیے کہ یہ زندگی باقی رہ جائے. میں کہنا چاہتا ہوں ان ترقی کی راہوں پر گامزن رہنے والے افراد سے کہ جس راستے پر تم زندگی کی بقا تلاش کر رہے ہو، زندگی کی بقا وہاں نہیں، زندگی کی بقا کہیں اور ہے. تمہیں ہر اس شے سے محبت ہے جو فانی ہے،
ये इंसान हर उस शय से मोहब्बत करता है जो फना होने वाली जिंदगी। सब जानते हैं कि इस जिंदगी का इख्तिताम मौत है। जिंदगी है तो मौत आना है, लेकिन कौन ऐसा शख्स है जो ये नहीं चाहता कि मैं और जी लूं? कितनी भी मुसीबतों में हो, कितनी भी परेशानियों में हो, कितनी भी तकलीफें सह रहा हो, तब भी वो तमन्ना जिंदगी की ही करता है कि ये जिंदगी बाकी रह जाए। अब पूरी दुनिया की ताकत भी इसी में सर्फ है कि किसी तरह इस जिंदगी को बचा ले। दूसरे फानी होने वाली ये उम्र जवानी, कौन नहीं चाहता कि मैं अगर जवान हुआ हूँ उस पर ज़यीफ़ी का अमला ना हो, बुढ़ापा ना आए, मैं कमज़ोर ना हूँ, हमेशा यही चाहता है मैं इसी आलम में रहूँ। दौलत जमा कर ली है तब भी यही चाहता है कि मेरी दौलत ख़त्म ना हो, हमेशा बाकी रह जाए। लेकिन क्या ये ज़िंदगी बाकी रही, जवानी बाकी रही, दौलत बाकी रही? सब फना हुए ना, तो ये सारी तरक्कियाँ नाकाम हो गई। ना ज़िंदगी बचा पाई, ना ये जवानी बचा पाई, ना ये दौलत मालो दौलत सरवत ये बचा पाए। इसको बचाने के लिए सिर्फ इस्लाम ही ने एक ऐसा रास्ता अपनाया कि अगर तुम्हें ज़िंदगी बचाना है तो अपनी ज़िंदगी अल्लाह के नाम कर दो, हमेशा के लिए बाकी रह जाए। अपनी जवानी अगर बचाना है तो कर दो अल्लाह के नाम, हमेशा के लिए बाकी रह जाएगी। तुमने दुनिया में बहुत दौलत कमाई है, ये चाहते हो ये ख़त्म ना हो, फना ना हो, लेकिन ये दस्तूरे दुनिया है तो कभी दौलत रह जाती है, दौलत जमा करने वाला चला जाता है, और कभी दौलत जमा करने वाले के होने के बावजूद ये दौलत बेवफाई कर जाती है, ये कभी किसी की होके नहीं रहती। लेकिन अगर तुम ये चाहते हो कि मेरी ये दुनिया भी दौलत भी हमेशा बाकी रह जाए, तो आओ इस दौलत को अल्लाह की बारगाह में खर्च कर दो, हमेशा के लिए बाकी रह जाएगी। ये है फलसफा ज़कात इस्लाम का। तो ये सिर्फ इस बिना पे मैंने अर्ज़ कर दिया तमहीद के तौर पे कि मुझे एहसास हुआ कि देखिए ये है तरीक़ा उनका अपनी ज़िंदगी को बचाने का। कौन कह सकता है कि वो ज़िंदा नहीं है जिनके लिए आज भी ईसाल सवाब हो रहा है? भाई लफ्ज़ ईसाल पहुंचाना, किसी को भेजना, तोहफ़ा देना, तोहफ़ा जिंदों को दिया जाता है, मुर्दों को नहीं दिया जाता। सलावात पढ़ दे मोहम्मद वाले। तो ये एक अमल खैर है, कार्य खैर है, जिससे ज़िंदगी की भी बका है और आपकी दुनियावी दौलत जो आप बचाना चाहते ये भी हमेशा के लिए बाकी है। मुझे नहीं मालूम कि जिन अफराद के लिए मैंने सूरह फातिहा पढ़वाई है उन्होंने कब कितने की मदद की होगी, कितने पैसे खर्च किए होंगे, लेकिन आज भी उनका नाम ज़िंदा है। और सिर्फ नाम ही ज़िंदा नहीं है बल्कि उनके लिए इसाले सवाब करके ये ऐलान किया जाता है कि सारी दुनिया समझ ले वो मरे नहीं है, आज भी ज़िंदा है, और वो इस लायक है कि तोहफ़ा ले भी सकते हैं और दे भी सकते हैं। तो ये अमर खैर है, यही फ़लसफ़ा ज़कात है इस्लाम का, कि जिसमें जब इस्लाम के नाम पर अल्लाह की राह में खर्च करते हैं आप, तो वो कभी ख़त्म नहीं हुआ करता। गरज इस वक्त जो हमारे सामने सूरत हाल है, मुझे बहुत ज़्यादा वाकफियत यहाँ से नहीं, लेकिन इतना बहरहाल जो इस वक्त आंखों के सामने वो ये देख रहा हूँ कि इस कमेटी ने, जो पंजतनी कमेटी है, इन मजलिसों का इनेकाद किया है और वो भी इस जगह पर, और इस रोज़े की तामीर का सिलसिला भी ये जारी है। तो मैं ये चाहूँगा कि अगर वाकई आप भी अपनी ज़िंदगी और अपनी दौलत को हमेशा बाकी रखना चाहते हैं तो थोड़ा इस राह में ज़रूर खर्च कर दें। एक सलावात पढ़ दें मोहम्मद वाले। बाहर क्या कुरान करीम की जिस आय अजीमा की तिलावत की सआदत हासिल की है, उसमें खुदावंद आलम दीन और शरीयत के मुतालिक इरशाद फरमा रहा है, शरा लकुम मिन दीन मा वस्सा बिही नूहा, हमने तुम्हारे लिए दीन में शरीयत करार दी, वही शरीयत जिसकी वसीयत हमने नूह को की थी, वल्लज़ी औहैना इलैक, और मेरे हबीब ये वही शरीयत तो है जिसकी वही हम तुम्हारी तरफ कर रहे हैं, वमा वस्सैना बिही इब्राहीमा व मूसा व ईसा, और यही वो शरीयत थी जिसकी वसीयत हमने इब्राहीम को की थी, मूसा को की थी और ईसा को की थी, ये कहते हुए की थी, अन अकीमुद्दीन वला ततफर्रकू फी, दीन को कायम कर दो
اس سے پہلے کہ فتنہ پھیل جائے۔ اس ترجمے ہی سے ظاہر ہو گیا کہ دین کا قیام فتنے کو ختم کرنے کے لیے آیا ہے، فتنہ پھیلانے کے لیے نہیں ہے۔ دوسرے، اگر آپ غور کریں تو اس آیہ کریمہ میں اللہ نے چار شریعتوں کا ذکر کیا، پانچ شریعتوں کا ذکر کیا۔ ایک وہ شریعت جس کی وصیت نوح کو کی، ایک وہ شریعت جس کی وصیت ابراہیم کو کی، ایک وہ شریعت جس کی وصیت موسیٰ کو کی، ایک وہ شریعت جس کی وصیت عیسیٰ کو کی، اور ایک وہ شریعت جس کی وحی خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو کی۔ تو پانچ شریعتوں کا ذکر اس ایک آیہ کریمہ میں اللہ نے کیا، لیکن آپ اگر غور کریں تو محسوس کریں گے لطافت کہ چار شریعتیں وہ ہیں جو صرف ایک معین وقت کے لیے ہیں، کیونکہ اس کے بعد جب دوسری شریعت آئے گی تو پہلی شریعت منسوخ ہو جائے گی۔ یہ معین وقت کے لیے چار شریعتیں ہیں، آخری شریعت جو ہے وہ ہے جس کو قیامت تک کے لیے رہنا ہے۔ چاروں شریعتوں کو اپنے زمانے تک رہنا ہے، جو نوح کو شریعت وصیت کی گئی تھی وہ اس وقت تک رہے گی جب تک ابراہیم نہ آ جائیں، ابراہیم کی شریعت اس وقت تک رہیں گی جب تک موسیٰ نہ آ جائیں، موسیٰ کی شریعت اس وقت تک رہے گی جب تک عیسیٰ نہ آ جائیں، عیسیٰ کی شریعت اس وقت تک رہیں گی جب تک پیغمبر نہ آ جائیں، محمد نہ آ جائیں، لیکن آخری شریعت جو ہے یہ قیامت تک کے لیے باقی رہے گی۔ اب اگر آپ غور کریں اس آیہ کریمہ میں تو محسوس کریں گے لطافت قرآن کی فصاحت و بلاغت کی کہ اللہ نے جب پانچ شریعتوں کا ذکر کیا تو چار شریعتوں کا جب ذکر کیا تو لفظ وصیت کے ذریعے سے کیا۔ ہم نے شریعت کی وصیت نوح کو کی، ہم نے شریعت کی وصیت ابراہیم کو کی، ہم نے موسیٰ کو کی، عیسیٰ کو وصیت کی، چاروں شریعتوں کا ذکر لفظ وصیت سے کیا، لیکن جب اس شریعت کا ذکر کیا کہ جس کو قیامت تک کے لیے رہنا تھا تو پھر لفظ وصیت کا انتخاب نہیں کیا بلکہ لفظ وحی کا انتخاب کیا۔ ابراہیم کو شریعت دی تو وصیت کے ذریعے سے دی، موسیٰ کو شریعت دی تو وصیت کے ذریعے سے دی، عیسیٰ کو شریعت دی تو وصیت کے ذریعے سے دی، لیکن محمد کو جو شریعت ملی وہ وحی کے ذریعے سے ملی۔ لیکن اب اس کا فرق بھی سمجھیے کہ وصیت میں اور وحی میں فرق کیا ہے، تو محسوس ہو کہ اللہ نے لفظوں کا انتخاب کیوں کیا۔ دراصل وصیت کہتے ہیں بیان الواضحہ، بھئی ہمارے زبان میں بھی لفظ وصیت جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے، لیکن ہمارے یہاں جو وصیت کا استعمال ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ جو آدمی زندگی میں تحریر کر جائے اپنے بعد کے لیے، مثلا جائیداد ہے، پراپرٹی ہے، اولادوں کے درمیان میں، رشتہ داروں کے درمیان میں اس کو تقسیم کرانا ہے، تو کس کو کتنا حصہ دینا ہے، کس کو کتنا، یہ سب وصیت ہماری اردو زبان میں کہلاتے جو عام طریقے سے ہم سمجھتے ہیں، تو یہ بھی اسی معنی کو ظاہر کرتا ہے۔ کیونکہ جہاں پر مرنے والا وصیت چھوڑ جاتا ہے وہاں اختلاف نہیں ہوتا، وہاں بات واضح ہو جاتی ہے، کلیئر ہو جاتی ہے کہ ہاں اس کا یہ حصہ، اس کا یہ حصہ، اس کا یہ حصہ۔ کلیئر کرنے کے لیے، واضح کرنے کے لیے، حق بتانے کے لیے وصیت ہوتی ہے، بات یہاں تک پہنچ گئی۔ اور وصیت کے معنی جو ہیں یہ بیان الواضحہ، ایسا بیان جو آسانی سے سمجھ میں آ جائے۔ تو چار شریعتیں اس انداز سے بھیجی کہ جو بھی پڑھے اس کی سمجھ میں آسانی سے آ جائے، وہ پریشان نہ ہو۔ یہ ہے وصیت کے معنی، آسان ترین بیان، بہت واضح بیان،
جو بھی دیکھے اس کی سمجھ میں آسانی سے آ جائے کہ آدمی کہنا کیا چاہ رہا ہے. یا یہ سمجھ لیجئے چار لکھی لکھائی ایسی شریعتیں بھیجی کہ جو بھی امتی پڑھے اس کی سمجھ میں شریعت کا حکم آ جائے, وہ پریشان نہ ہو کہ میں کس مولوی سے جا کے یہ پوچھوں, وہ اتنی واضح ہو سب کی سمجھ میں آ جائے. وہی کسے کہتے ہیں؟ وہی کہتے ہیں راز و نیاز کو, سر مکنونہ کو, مخفی راز کو. یعنی اس انداز کی گفتگو کہ جو کر رہا ہے یا تو وہ جانے یا جس سے کر رہا ہے وہ جانے, ہر ایک نہ سمجھ سکے. تو آخری شریعت اللہ نے راز کے طور پہ محمد کو عطا کی, اور چار شریعتیں واضح طریقے سے چار نبیوں کو دی. لیکن میں نے نہیں دیکھا کہ ان واضح شریعتوں کے ماننے والوں نے, جن کو لکھی لکھائی شریعتیں ملی تھی, ان کے ماننے والوں نے کبھی یہ دعویٰ کیا ہو کہ ہمیں اللہ کی کتاب کافی ہے. جو راز کے طور پہ آئی تھی اس کے لیے دعویٰ کر لیا گیا کہ ہمیں اللہ کی. ایک صلوات پڑھ دے محمد والے. جو آسان شریعت تھی ان کے ماننے والوں نے کبھی نہیں دعویٰ کیا, جو آسانی سے پڑھ کے سمجھ میں آنے والی تھی انہوں نے کبھی نہیں کہا ہمیں یہ کتاب کافی ہے. جو راز کے طور پہ شریعت آئی تھی اس شریعت کے ماننے والوں نے ضرور دعویٰ کیا کہ ہمیں یہ کتاب کافی ہے. جس وحی کو اللہ اور پیغمبر کے علاوہ کوئی نہ سمجھ سکے اس کے لیے کتاب کافی ہوگی. دوسرے اس میں پانچ شریعتوں کا جو اللہ نے ذکر کیا, اگر آپ غور کریں اور محسوس کریں کہ بڑے رسول اولو العزم پیغمبر کتنے ہیں؟ پانچ. لیکن ان پانچ میں سب صاحب شریعت نے, پہلا صاحب شریعت پیغمبر حضرت نوح, دوسرے صاحب شریعت پیغمبر حضرت ابراہیم, تیسرے حضرت موسیٰ, پھر حضرت عیسیٰ اور آخر خاتم النبیین. ان چار شریعتوں کے لیے کتنے نبی آئے؟ بھائی نبی 124,000 ہیں. میں آخری نبی کو کم کر لیتا ہوں خاتم النبیین کو, کیونکہ ان کو بھی, یہ بھی شریعت لے کے آئے, یہ بھی صاحب شریعت ہیں. اب وہ شریعت لے کے آئے ہیں جو وحی کے ذریعے ان کو ملی ہے اور اس شریعت کو قیامت تک کے لیے رہنا ہے. تو ایک کم 124,000 ہوئے. چونکہ جناب نوح سے تذکرہ کیا, میں اوپر کے وہ بھی سب کم کر دیتا ہوں, زیادہ سے زیادہ تعداد کم کر دیتا ہوں کہ نوح سے پہلے جتنے نبی ہیں ان میں میں زیادہ سے زیادہ کی گنتی لے لیتا ہوں, 23,999 ختم کر دیتا ہوں. 100,000 تو پھر بھی بچتے ہیں نا اتنے. جو منسوخ شریعتیں تھیں ان کی حفاظت کے لیے اللہ نے 100,000 نبیوں کا انتظام کیا, اور جس شریعت کو قیامت تک کے لیے رہنا تھا. بھائی جب منسوخ شریعتوں کی حفاظت کے لیے 100,000 نبی چاہیے تو جس شریعت کو قیامت تک کے لیے رہنا ہے اس کے لیے تو اور زیادہ چاہیے. لیکن ہمیں اس کے برعکس نظر آیا, منسوخ شریعتوں کی حفاظت کے لیے تو نبی آئے لیکن جس شریعت کو قیامت تک کے لیے رہنا ہے اس کے بعد ایک بھی نبی نہیں. خاتم النبیین بنا کے بھیج دیا کہ اب اس شریعت کو چونکہ قیامت تک کے لیے رہنا ہے, یہ محدود زمانے کے لیے شریعت نہیں ہے, اب اس شریعت کی حفاظت میں نبیوں سے نہیں کراؤں گا. کیوں؟ نبیوں کی تبلیغ کا زمانہ بھی محدود. بھائی تھوڑا سا مشکل مرحلہ میرے سامنے یہاں پہ آئے گا اور بہت جگر چاہیے یہ جملہ ادا کرنے کے لیے, ورنہ اتنا آسان بھی نہیں ہے کہ کچھ بھی صحیح تمام انبیاء خاتم النبیین کو مستثنی رکھیے, جو عمر ملی, جو عمر طبیعی ہے, وہ ایک معین جگہ پہ پہنچنے کے بعد جس کو جتنی بھی ملی, چاہے 2,500 سال ملی, 2,500 سال کے بعد خدا کی بارگاہ میں پلٹ کے جانا پڑا, طبیعی موت کے ذریعے سے, فطری موت کے ذریعے سے, یعنی وہ زندگی جس پہ موت طاری ہو جائے. یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے جو میں جملہ کہہ رہا ہوں؟ یہ اس لیے سوال کر رہا ہوں کہ بہت مشکل مرحلے سے گزر رہا ہوں جو میں جملہ کہنے جا رہا ہوں. سارے نبیوں کو جو زندگی ملی وہ ایسی زندگی ملی
کہ جس پہ فطری موت طاری ہو سکے۔ بہت سے نبیوں کے واقعات موجود ہیں، شہادتیں بھی ہوئی ہیں نبیوں کی، میں شہادتوں کا منکر نہیں ہوں، لیکن اس کے علاوہ فطری موت بھی آئی ہے۔ تو وہ ساری معین عمر لے کر آئے، معین زمانے کی شریعت تھی، تو حفاظت ان نفوس سے کرائی جن کی عمریں بھی معین تھی، جن کی زندگی پہ موت طاری ہو سکتی تھی۔ چونکہ اس شریعت کو قیامت تک کے لیے جانا ہے، تو اس کی حفاظت معین عمر والا نہیں کرے گا، نہیں پہنچ پا رہا ہے ذہن، بلکہ اس کی حفاظت اب وہ کرے کہ جس کی عمر معین نہ ہو، یا پھر جملہ بدل کے کہوں کہ منسوخ شریعتوں کی حفاظت ان نفوس سے کرائی جس پہ فطری موت طاری ہو سکے، لیکن جو شریعت قیامت تک کے لیے رہنا ہے اس کی حفاظت کے لیے ایسے نفوس چاہیے کہ جن پہ فطری موت طاری نہ ہو سکے، اس لیے ان نفوس کے حوالے کیا کہ جن کی نہ تو عمر معین نہ ان نفوس پہ پھر موت طاری ہو سکتی ہے۔ ممکن ہے کہ آپ یہ کہیں کہ یہ تو غلو ہے، آپ بتائیے 14 کے 14 معصوم میں کسی ایک معصوم کو بتا دیجئے کہ فطری موت سے اس دنیا سے گیا ہو۔ معصوم 14 ہے، کسی ایک پہ فطری موت طاری ہوئی؟ ایک ذات کے لیے اشتباہ ہے، کیونکہ وہاں لفظ شہادت ہٹا کے وفات کا استعمال زیادہ کیا گیا، وہ وفات کا استعمال، وفات لفظ کا استعمال اس لیے زیادہ کیا گیا کہ ہمیں قاتل کو چھپانا تھا، ورنہ وہاں بھی وفات نہیں ہے، وہاں بھی شہادت ہے۔ 14 کے 14 معصوم میں کوئی معصوم ایسا نہیں جس نفس پہ موت فطری طور پہ طاری ہوئی، وہ شہید کیا گیا چاہے خنجر سے چاہے زہر سے۔ جب تک خنجر اور زہر نہیں آیا فطری موت طاری نہیں ہوئی، عمر معین نہیں رہی۔ یعنی یہ وہ نفوس ہے کہ اگر شہادت واقع نہ ہو تو ان کی زندگی پر فطری موت طاری نہیں ہو سکتی۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے 14 معصوم میں 13 معصوم وہ ہے جو درجہ شہادت پہ پہنچے، چاہے خنجر کے ذریعے چاہے زہر کے ذریعے سے، 14 میں سے ایک ذات بچی جہاں تک نہ زہر جا سکا نہ خنجر جا سکا، خدا کا شکر ہے آج بھی زندہ ہے۔ صلوات پڑھتے محمد والے محمد۔ ایک اور صلوات پڑھ دے محمد والی محمد۔ تو یہ چونکہ قیامت تک رہنے والی شریعت ہے، یا پھر میں اور تھوڑا سا لفظ بدل دوں تاکہ کم از کم ایک ہلکا سا ایک خاکہ معصومین کی معرفت کا ہمارے ذہنوں میں قائم ہو سکے، کہ یہ جو معین شریعتیں ہیں ان کی حفاظت تو نبیوں سے کرا لوں گا، لیکن یہ شریعت جس کو قیامت تک کے لیے رہنا ہے یہ نبیوں سے نہیں، ان کے لیے ایسے نفوس ہوں کہ جن کی نسبت میں اپنی طرف دے سکوں، جن کے عمل کو بھی میں اپنا عمل کہہ سکوں، اور برجستہ پکار کے یہ کہہ سکوں یہ سنگریزے اس نے نہیں پھینکے ہم نے پھینکی، بلکہ ان نفوس کی بلندی کا عالم یہ ہو جسم ان کا ہو نسبت میری طرف ہو۔ ہر ذہن نہیں سمجھ پا رہا میں کیا کہنے جا رہا ہوں، پھر آسان کر کے کہہ رہا ہوں، ہاتھ ان کا ہوگا لیکن ید اللہ کہلائے گا، آنکھیں ان کی ہوں گی لیکن عین اللہ کہلائیں گی، نفس ان کا ہوگا لیکن نفس اللہ کہلائے گا، نسبت میری طرف۔ اچھا یہاں پہ جب بات اس لقب تک آ گئی، حالانکہ اگر میں ان القاب میں الجھ گیا تو پھر اسی پہ گفتگو تمام۔ جب وہ ید اللہ کہتے ہیں، عین اللہ کہتے ہیں، وجہ اللہ کہتے ہیں،
تو سمجھ میں کیا آتا ہے؟ اللہ کا چہرہ. علی وجہ اللہ ہے, اللہ کا چہرہ ہے. تو یہ لفظ کی ادائیگی کے وقت ہمارے ذہن میں تصور کیا ہوتا ہے, کیا سمجھتے ہیں وجہ اللہ کہنے سے؟ اللہ کا چہرہ یعنی جیسا چہرہ مہرا یہ نقوش مولا کائنات کے ہیں, اللہ ایسا ہے؟ کیا سمجھا جاتا ہے؟ علی اللہ کا چہرہ ہے, یعنی جیسا علی کا چہرہ ہے, نقوش ہیں, آنکھیں ہیں, ابرو ہیں, لب ہیں, ریش مبارک ہے, یہ خد و خال ہیں, اللہ ایسا ہے؟ اس کے تو جسم ہی نہیں ہے. تو جب جسم نہیں ہے تو آپ عضو کی نسبت اس کی طرف کیوں دے رہے ہیں؟ بھئی مسئلہ یہ نہیں ہے کہ جیسا علی کا چہرہ ہے ویسا ہی اللہ کا بھی چہرہ ہوگا. مولا کا لا نام یا لقب جو وجہ اللہ ہے وہ اس بنا پہ نہیں کہ بس جیسے خد و خال, جیسے نقوش علی کے چہرے کے, بس اللہ ایسا ہی ہے, اس کا بھی چہرہ ایسا ہی ہے. نہیں, اس کا تو جسم ہی نہیں ہے, وہاں تصور ہی نہیں خد و خال کے یا نقوش کے. تو پھر اللہ نے کہا کیوں؟ دراصل عربی زبان میں اتنے حصے کو وجہ کہا جاتا ہے, چہرہ. ہماری اردو زبان میں چہرہ کہتے ہیں, اتنے حصے کو کیا کہتے ہیں؟ وجہ, عربی زبان میں. اسی سے وجہ اللہ یعنی اللہ کا چہرہ, وجہ کا ترجمہ چہرہ. یہ اتنا حصہ ہماری زبان میں چہرہ کہلاتا ہے, باقی حصے کو ہم چہرہ نہیں کہیں گے. اب اگر اندھیرا ہو اور کوئی آ رہا ہو, اس کا یہ حصہ ہمیں نہ دکھ رہا ہو, دھر دکھ رہا ہے, ہم نے پوچھا بھائی بتائیے کون آ رہا ہے, بتا پائیں گے؟ نہیں بتا پائیں گے, کیونکہ ہم نے چہرہ ہی نہیں دیکھا ہے. ایک حلیہ ہے, ایک حیولہ ہے, وہ آ رہا ہے, دکھائی دے رہا ہے کہ ہاں کوئی آدمی ہے, دو پیر سے چل کے آ رہا ہے تو کوئی آدمی ہے, کون ہے یہ نہیں پتا. اور زیادہ روشنی میں آیا, یہاں گردن تک اس کا پورا جسم دکھ گیا, اب پہچان کے بتائیے کون ہے؟ اب بھی نہیں پہچان پا رہے ہیں, نہیں بتا پا رہے ہیں کون ہے. جیسے ہی اتنے حصے پہ روشنی پڑی, چاہے یہ پورا حصہ اندھیرے میں ہو, یہ اتنا بڑا لحیم سحیم جسم اندھیرے میں ہو, یہ دکھائی نہ دے رہا ہو, جیسے ہی اتنے چہرے کو دیکھا, برجستہ آپ نے کہہ دیا, ارے یہ تو مولانا صاحب ہے, یہ تو فلاں صاحب ہے. آپ نے فوراً نام سے تشخص کر دیا, معین کر دیا, یہ فلاں شخص ہے. یعنی اس پورے جسم کے وجود کو, پورے وجود کو پہچنوانے کا ذریعہ ہے یہ اتنا حصہ. یہ پورا جسم کندھے سے لے کے پاؤں تک اتنے حصے سے پہچانا گیا, اس لیے یہ چہرہ کہلاتا ہے کہ یہ پورے جسم کو پہچنوا دیتا ہے. علی کو وجہ اللہ اس بنا پہ کہا گیا کہ علی ہی وہ ذات ہے جس کو دیکھ کے اللہ پہچانا جاتا ہے. صلوات پڑھ دے محمد والے محمد. چہرہ اپنی ذات کو پہچانواتا ہے, ہمارا چہرہ ہماری ذات کو پہچانوائے گا. علی اللہ کا چہرہ ہے, اب علی کو دیکھتے جاؤ اور اللہ کو پہچانتے جاؤ. ایک صلوات پڑھ دے محمد والے محمد. یہی کیفیت ہر لقب پر ہے. بس چونکہ مجھے اسی القابات کی شرح کرنے میں آؤں گا تو پوری مجلس کا وقت اسی میں ختم ہو جائے گا, اشارتاً کر کے آگے بڑھ رہا ہوں, باقی سمجھنا آپ کی ذمہ داری ہے, تفصیل میں نہیں جانا چاہوں گا. اسی طرح سے ید اللہ, اسی طرح سے لسان اللہ, اسی طرح سے عین اللہ. علی اللہ کی آنکھ ہے, عین اللہ ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ جیسی آنکھیں علی کی ہیں ویسی اللہ کی, نہیں, یہ تو شرک ہو جائے گا, جسم سے آپ مشابہ کر دیں گے. عین اللہ کہنے کا مطلب یہ ہے جو قوت بصارت اللہ کی ہے وہی علی کی ہے. علی دیکھنے کے لیے ان آنکھوں کا محتاج نہیں ہے, وہ بغیر آنکھ کے اگر دیکھ سکتا ہے تو علی بھی بغیر آنکھ کے دیکھ سکتا ہے. ید اللہ, ید اللہ کا مطلب یہ اللہ کا ہاتھ, اللہ کا ہاتھ ایسا ہوگا, نہیں,
ید استعمال ہوتا ہے قوت کے اظہار کے لیے، طاقت کے استعمال اظہار کرنے کے لیے کہ کتنا صاحب قدرت ہے، کتنی طاقت والا ہے، کتنی قوت والا ہے. اگر اللہ کی طاقت کا ہاتھ لگانا ہے تو علی کے ہاتھ کو دیکھ لو، اللہ کی طاقت سمجھ میں آ جائے گی. جمبلہ اللہ کا پہلو، اللہ کا پہلو کا مطلب یہ نہیں کہ جیسا پہلو جسامت کے اعتبار سے علی کا ہے ویسا اللہ کا نہیں، بلکہ چونکہ اس نے اپنے قریب کرنا چاہا ہے نا بندوں کو، تو اس نے ایک پہلو زمین پہ رکھا کہ اس پہلو کا مطلب یہ ہے جو علی کے قریب ہے وہ میرے قریب ہے. ایک صلوات پڑھ دے محمد والے میں. بس یہ القابات کی بات یہاں تک رکتا ہوں، باقی میرے خیال سے سارے القاب کی باتیں آپ خود سے حل کر سکتے ہیں، اتنی اشارہ میں نے ان میں دے دیا. میں گفتگو کر رہا تھا شریعتوں پر کہ ان پانچ شریعتوں کا ذکر کیا. اچھا، جتنے نبی آئے انہوں نے نبوت منوانے کے لیے اعجاز کا سہارا لیا ہے، معجزے کا سہارا لیا ہے، اور اس معجزے کے ذریعے سے اپنے دعوی نبوت کی دلیل قائم کی ہے. کیونکہ یہ معجزہ خداوند عالم کی طرف سے ان کے دعوے کے ثبوت میں ہوتا تھا. جناب موسیٰ کو میں بہت زیادہ نبیوں کا تذکرہ کر کے آپ کا وقت نہیں ضائع کروں گا، بس اشارتاً جناب موسیٰ کو عصا ملا معجزے کے طور پہ. اس عصے کا کمال یہ تھا کہ اگر جناب موسیٰ کو سائے کی ضرورت ہوتی تو وہ اس عصا کو زمین میں گاڑ دیتے، یہ سائے دار درخت بن جاتا. غذا کی ضرورت ہوتی تو پھلدار درخت بن جاتا. یہی عصا اگر دشمن کے سامنے پہنچتے اور زمین پہ ڈال دیتے تو اژدہا بن جاتا، ہاتھ میں اٹھاتے تو پھر عصا بن جاتا. یہ معجزہ تھا اس عصے کا. اسی طرح سے جناب سلیمان کا ایک معجزہ. باقی سارے معجزات آپ اپنے ذہن میں رکھ کے قیاس کریں، میں صرف دو نبیوں کی مثال دے کے بات آگے بڑھاؤں گا. جناب سلیمان کے پاس ایک قالین تھا، اس قالین پہ میں پورے لشکر کے جناب سلیمان سوار ہوتے تھے اور وہ جہاں چاہتے تھے فضا میں وہ قالین لے کے چلا جاتا تھا. ان کو جہاں بھی جناب سلیمان جانا چاہتے تھے وہ اپنے پورے لشکر کے ساتھ اس قالین پہ سوار ہوئے، اس قالین کو حکم دیا، وہ فضاؤں میں تیرتا ہوا جہاں جناب سلیمان چاہتے تھے وہاں لے کے چلا جاتا تھا. اور یہ دونوں کی دونوں چیزیں اپنے نبیوں کے بعد تک باقی رہی. عصا بھی موسیٰ کے بعد تک باقی رہا، قالین جناب سلیمان کا یہ بھی جناب سلیمان کے بعد تک باقی رہا، بنی اسرائیل کے درمیان رہا، عصا بھی بنی اسرائیل کے پاس رہا. مجھے یہ بتایا ساری امت مسلمہ مل کے کہ اس عصے کا معجزہ کب تک تھا، یہ زمین پہ ڈالنے سے اژدہا کب تک بنتا تھا، زمین پہ گاڑنے سے سائیدار درخت کب تک بنتا تھا. کہ جب تک موسیٰ تھے، جب موسیٰ اپنے ہاتھوں سے زمین پہ ڈالتے تھے تو یہ اژدہا بنتا تھا، اور اٹھا لیتے تھے تو عصا ہو جایا کرتا تھا، وہ زمین پہ گاڑتے تھے تو پھر یہ سائیدار درخت یا پھلدار درخت بن جاتا تھا، وہ اکھاڑ لیا کرتے تو پھر عصا ہوا کرتا تھا. تو یہ اس عصے کا معجزہ کب تک رہا؟ جب تک موسیٰ رہے. موسیٰ چلے گئے، عصا بنی اسرائیل میں باقی رہا. مجھے پوری امت مسلمہ تاریخ کی روشنی میں بتائے کہ موسیٰ کے جانے کے بعد کبھی یہ عصا اژدہا بنا، کبھی سائیدار درخت بنا، کبھی پھلدار درخت بنا؟ نہیں بنا نا. کیوں نہیں بنا؟ تو پوری امت مسلمہ نے چیخ کے جواب دیا، آپ کو معلوم نہیں، اس کا اعجاز اسی وقت تک باقی رہے گا جب تک صاحب اعجاز ہو. چونکہ صاحب اعجاز چلا گیا تو اس کا معجزہ ختم ہو گیا. جناب سلیمان کا قالین باقی رہا، سلیمان کے جانے کے بعد پھر کبھی فضا میں اڑا وہ قالین؟ نہیں اڑا. کیوں نہیں اڑا؟ کہ صاحب اعجاز نہیں ہے، اس لیے قالین کا معجزہ ختم ہو گیا. یہ میں نے دو نبیوں کے معجزوں کا حوالہ دے کے آپ کے سامنے بتایا کہ یہ معجزے اسی وقت تک باقی رہے جب تک صاحب اعجاز یعنی نبی باقی رہا، ان معجزوں کو دکھانے والا نبی باقی رہا. ان نبیوں کے جانے کے بعد یہ چیزیں تو رہ گئی،
لیکن ان کا معجزہ ختم ہو گیا، عصا کا اعجاز ختم ہو گیا موسیٰ کے جانے کے بعد، قالین کا معجزہ ختم ہو گیا سلیمان کے جانے کے بعد، آپ کے آخری نبی کو معجزے کے طور پہ ملا کیا؟ قرآن، جس نے دعویٰ کیا کہ میرے چھوٹے سے چھوٹے سورے کا جواب لے آؤ، یہ معجزے کے طور پہ ملا نا آخری نبی کو، تو قرآن محمد کو معجزے کے طور پہ ملا. آپ ہی نے کلیہ بنایا ہے کہ معجزہ اس وقت تک باقی رہتا ہے جب تک نبی ہو. موسیٰ کے جانے کے بعد ایسا معجزہ نہیں رہا، سلیمان کے جانے کے بعد قالین کا معجزہ ختم ہو گیا، تو محمد کو معجزے کے طور پہ ملا قرآن. یہ بتاؤ قرآن کا معجزہ کہ میرے چھوٹے سے چھوٹے سورے کا جواب لے آؤ، وہ 11 ہجری تک دعویٰ تھا یا آج بھی باقی ہے؟ وہ چیلنج قرآن کا صرف سن 11 ہجری تک تھا یا آج بھی ہے؟ تو ساری امت مسلمہ فخر سے کہتی ہیں کہ نہیں، وہ چیلنج تو آج بھی باقی ہے. آج بھی کسی میں ہمت نہیں کہ قرآن کا جواب پیش کر سکے. تو میں کہوں گا محمد تو چلے گئے 11 ہجری میں، اس کا معجزہ کیسے بچ گیا؟ اس سے پہلے نبیوں کے ساتھ آپ ہی نے کہا کہ صاحب اعجاز کے ساتھ اعجاز باقی رہتا ہے. یہی ہوگا اگر آل محمد کو چھوڑ کے محمد کو مانو گے. قرآن کا معجزہ آج بھی باقی ہے، ہم بھی مانتے ہیں، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ جس محمد پہ یہ قرآن آیا تھا اس محمد کا ایک وارث آج بھی موجود ہے. ایک صلوات پڑھ دے محمد والے محمد. ایک صلوات پڑھ دے بلند آواز سے. قرآن کا اگر معجزہ ثابت کرنا ہے تو ماننا پڑے گا کوئی محمد زمین پہ باقی ہے. اسی لیے پیغمبر نے فرمایا تھا اولو نہ محمد، اوسط نہ محمد، واخر نہ محمد، کلو نہ محمد. ہم سب کے سب محمد ہیں. اگر کوئی محمد کی فرد زمین پر نہ رہے تو قرآن کا اعجاز ختم ہونا چاہیے نا. اس کا مطلب کوئی محمد ہے زمین پر. تو یہ پیغمبر جو آخری شریعت لے کے آئے، جس شریعت کو قیامت تک کے لیے جانا ہے، اور یہ قیامت تک کی امت کے لیے نبی نمونہ عمل ہے، اسوہ حسنہ. پیغمبر کی ذات گرامی اسوہ حسنہ ہے، نمونہ عمل ہے. اسوہ حسنہ کا مطلب نمونہ عمل، ان کو دیکھ کے ہم اپنے عمل انجام دیں. پیغمبر نے ارشاد فرمایا میری بیٹی فاطمہ میرا ٹکڑا ہے. آپ یہ بتائیے کسی چیز سے کوئی ٹکڑا الگ کر لینا یہ کمال کی دلیل ہے یا نقص کی دلیل ہے؟ کوئی مکمل چیز اگر میرے پاس ہے، میں اس کا ٹکڑا الگ کر دوں، تو یہ اس چیز کے کمال کی دلیل ہے یا نقص کی؟ یہ رومال ہے، اس رومال کا میں ایک چھوٹا سا ٹکڑا الگ کر دوں تو یہ رومال کے لیے کمال ہے یا نقص ہے؟ خاتم النبیین اس نبوت کو ناقص نہ فرمائیں، اس کے ٹکڑے نہ کریں، اپنی ذات تک ہی رکھیں. لیکن اس کے باوجود پیغمبر نے کہا فاطمہ بلزہ تم منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. دراصل جس انداز سے ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ٹکڑا ہونے سے اس میں نقص آ رہا تھا، نبوت اس منزل پہ پہنچ چکی تھی کہ اگر بی بی زہرا کو اپنا ٹکڑا قرار نہ دے تو نبوت ناقص رہ جائے. اسے ٹکڑا قرار دینے کے بعد ہی منزل کمال تک پہنچ سکتی تھی. وہ کیوں؟ اسوہ حسنہ پیغمبر اپنی امت کے لیے ہے نا، تو امت میں صرف مرد ہی تھوڑا ہی ہیں، امت میں تو عورتیں بھی ہیں، وہ نہیں سوال کریں گی ہمارے لیے اسوہ حسنہ کیسے ہیں؟
ہمارے لیے نمونہ عمل کیسے ہیں؟ تو یہ ارشاد پیغمبر کا اپنی بیٹی کے لیے کہ یہ میرا ٹکڑا ہے. یہ میں ایک جملہ کہہ دوں، میں یہاں چونکہ سمجھانے کی غرض سے کہہ رہا ہوں، اس لیے بی بی کا نام دہرا رہا ہوں جسے مجھے اندر خود ہی یہ احساس ہو رہا ہے مجھے یہ نام ریپیٹ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ میں عادی نہیں ہوں اس نام کو ریپیٹ کرنے کا، لقب کے ذریعے سے ہی آگے بڑھا کرتا ہوں، چونکہ سمجھانا مقصود ہے، پہلی بار آپ کے سامنے ہوں. یہاں بی بی کو اس حدیث کے ذریعے اپنی فضیلت منوانے کی ضرورت نہیں تھی، یہ خاتون بہت عظیم ہے، کیونکہ خاتم النبیین جس کی تعظیم کائنات کے ذرے ذرے پہ واجب ہے، وہ خود اس ذات گرامی کو جب آتے دیکھتا ہے تو اپنی مسند سے اٹھ جاتا ہے، اتنی عظیم خاتون ہے. بلکہ نبوت کی ضرورت تھی کہ اللہ نے مجھے اسوہ حسنہ قرار دیا ہے امت کے لیے، تو امت میں تو خواتین بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، ان کے لیے میں نمونہ عمل نہیں بن سکتا؟ اے بیٹی، تھوڑی دیر کے لیے تم میرا جز بن جاؤ تاکہ میری نبوت مکمل ہو جائے، میں اپنے جز کے ساتھ پوری امت کے ساتھ، امت کے لیے اسوہ حسنہ قرار پا سکوں. اب اتنی بات میں نے بہت احترام کے ساتھ پہنچا دی، کیونکہ شہزادی عالمیان سے ریلیٹڈ بات تھی، اس لیے بہت ڈر بھی رہا تھا اس کو کہتے ہوئے. لیکن یہاں پہ ایک بات اب کہوں گا، اس رومال کو اگر میں تھوڑا سا ٹکڑا الگ کر دوں تو ایک چیز پھر بھی باقی رہ جائے گی. ٹکڑا میں نے جیسے ہی الگ کیا اس رومال سے، پھر بھی رومال جو پورا ہے وہ اچھی مقدار میں ہے، ٹکڑا ایک چھوٹا سا حصہ ہوا. ایک تھوڑے سے حصے کو ٹکڑا کہیں گے نا، تھوڑا سا ٹکڑا الگ کر لیا تو وہ ایک ٹکڑا کہلائے گا، یہ رومال کا ٹکڑا ہے، یہ پھر بھی رومال کہہ رہا ہے، اس کا ٹکڑا ہے یہ. تو معبود جب اتنی عظیم خاتون ہے، صرف ٹکڑا کہنے کی اجازت دے دی کہ شہزادی کو صرف ٹکڑا کہہ دیں پیغمبر؟ حالانکہ شان زہرہ وہ اگر ساری چیزیں جو فضیلت بی بی کے لیے گنائی گئی ان کو ملحوظ رکھوں تو اس کے منافی ہے. کہا ٹھیک ہے، ہم نے ٹکڑا ضرور کہلوایا ہے اس لیے کہ وہ رشتے میں بیٹی ہیں اور یہ باپ. بات پہنچ رہی ہے؟ سب ذہنوں تک بات پہنچ رہی ہے نا، یہ میں کیا کہنے چاہ رہا ہوں؟ رشتے میں یہ باپ ہیں اور وہ بیٹی ہے، اس لیے اختیار ہم نے دیا ہے کہ یہ ٹکڑا کہہ کے اپنی نبوت کو کامل کر لیں. پھر دوہرا رہا ہوں اسی فقرے کو، یہ باپ ہیں اور وہ بیٹی ہیں، اس لیے ہم نے اختیار دیا ہے کہ اس کو ٹکڑا کہہ کے یہ اپنی نبوت کو کامل کر لے. لیکن خبردار، عظمت زہرہ اپنی جگہ پہ مستثنا ہے، وہ کسی کی محتاج نہیں. اگر آج پیغمبر نے ٹکڑا کہا ہے تو وہ رشتے میں بیٹی ہونے کے ناطے کہہ دیا کہ وہ بیٹی، اس لیے ٹکڑا کہہ سکتے ہیں. لیکن میں بھی خالق ہوں اسی باپ سے، اگر بیٹی کو ماں نہ کہلوایا، صلوات پڑھ دے محمد والے محمد. یہ ہے عظمت زہرا، رشتے میں بیٹی ہونے کے باوجود باپ کی ماں کہلائی. کہ کوئی یہ تصور نہ کر لے کہ ٹکڑا کہہ دیا ہے تو بہت ہلکے سے سمجھ کے سمجھ لے کہ صرف ٹکڑا ہے. بس بی بی کے لیے ایک صلوات پڑھ دے محمد والے محمد. وقت تو بہرحال ہو چکا، لیکن اب بات یہاں تک آئی ہے تو ایک چیز اور عرض کر دوں. یہ پنج وقتہ نمازیں جو ہم پڑھتے ہیں، صبح کی دو رکعت، ظہر کی چار رکعت، عصر کی چار رکعت، مغرب کی تین رکعت اور عشاء کی چار رکعت، ابتدائی مرحلے میں یہ ساری نمازیں دو دو رکعت تھی اوائل اسلام میں، صبح بھی، ظہر بھی، عصر بھی، مغرب بھی، عشاء بھی. رسول وقت ظہر مصلی پہ آئے اور دو رکعت کی نیت کر کے نماز ظہر شروع کی،
جیسی دوسری رکعت تمام ہوئی تشہد ہوا، جبریل امین آئے، اللہ کے نبی آج سے دو رکعت نہیں، آج سے چار رکعت ہوگی، تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیے. رسول وہیں سے تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوئے، اس کے بعد چوتھی رکعت انجام دی، ظہر کی چار رکعت. اب پیچھے جتنے بھی نماز پڑھنے والے ہیں جو نبوت پہ یقین رکھتے ہیں وہ حکم سمجھ کے پڑھتے رہے، اور جنہیں شک ہوتا رہتا تھا وہ پیغمبر کے لیے شبہات میں مبتلا ہوتے رہے کہ یہ آج کیسا دھوکہ ہو گیا، دو کے بجائے چار پڑھا دیے. نماز تمام ہوئی، جبریل امین آئے کہ اللہ کے نبی اس سے پہلے کہ یہ پیچھے والے سوال کریں فوراً عصر کے لیے کھڑے ہو جائیے. پیغمبر عصر کے لیے کھڑے ہو گئے، دو رکعت کی نیت کی، جیسی دو رکعت تمام ہوئی بالکل اسی انداز میں جبریل پھر آئے کہ آج سے یہ بھی چار رکعت ہے. یہ چار رکعت تمام ہوئی، اب پیچھے کھلبلی ہے، بے چینی ہے، کیسے نماز تمام ہو. تو آج ہم بڑھ کے بتائیں کہ آپ سے بھی غلطی ہو گئی، دو کے بجائے چار پڑھا دی. یہ بیچارے اسی فکر میں جائے، لیکن جیسے ہی عصر کی نماز تمام ہوئی جبریل نے کہا اس سے پہلے کہ کوئی سوال کرے آپ وضاحت فرما دے کہ یہ نمازیں آج سے چار چار رکعت ہوں گی. رسول منبر پہ گئے، خطبہ دیا اور ارشاد فرمایا کہ دیکھو آج سے ظہر دو رکعت نہیں چار رکعت ہوگی. اس میں دو رکعت کا اضافہ میرے بیٹے حسن کے نام کا ہے، اور عصر کی بھی آج سے دو رکعت نہیں یہ بھی چار رکعت ہوگی، اس میں دو رکعت کا اضافہ میرے بیٹے حسین کے نام کا ہے. اب یہ وقت گزرا، سب مطمئن ہو گئے، مغرب کا وقت آیا، دو رکعت کی نیت کر کے پیغمبر کھڑے ہوئے. جیسی دو رکعت تمام ہوئی جبریل نے پھر کہا کہ آج سے تین رکعت. رسول تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو گئے. یہ کہنے لگے دیکھو بھائی اس وقت، کیونکہ ظہر کا تجربہ تھا، اس وقت کس کے نام کا اضافہ ہوا. مغرب کی تمام ہوئی، جبریل نے پھر کہا سوال نہ کرنے کا موقع دیں، عشاء کے لیے کھڑے ہو جائیں. عشاء کے لیے کھڑے ہو گئے، وہ بھی دو رکعت کے بجائے چار رکعت. اسی انداز میں جبریل آیا اور حکم دیا کہ نہیں یہ بھی چار رکعت ہوگی. جیسے ہی تمام ہوئی کہ وضاحت فرما دیجئے، رسول منبر پہ آئے، رسول نے وضاحت فرمائی کہ مغرب میں ایک رکعت کا اضافہ میری بیٹی زہرا کے نام کا، عشاء میں دو رکعت کا اضافہ میرے بھائی علی کے نام کا. یہاں تک آپ نے سن لیا. جب میں نے یہ پوری روایت پڑھی تو دماغ میں جھٹکا سا لگا کہ معبود سمجھ میں نہیں آتا، جب ہم سیرت زہرا سلام اللہ علیہا دیکھتے ہیں تو اتنی فضیلتیں سامنے آتی ہیں، اور ان کو سب کو ملحوظ رکھ کے جب میں دیکھتا ہوں معصومین میں، یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ امام حسن کے نام سے دو رکعت کا اضافہ، امام حسین کے نام سے دو رکعت کا اضافہ، مولا کائنات کے نام سے دو رکعت کا اضافہ، اور بی بی زہرا کے نام سے ایک رکعت کا اضافہ. یہ تو اس شان کے منافی حکم لگ رہا ہے جو دوسری جگہ پہ شہزادی کا معیار بتایا گیا، فضیلت بتائی گئی. بہت تشویش میں رہا کہ آخر سبب کیا ہے، لیکن بہت غور کرنے پہ معلوم ہوا کہ اللہ اپنا قانون بنا چکا تھا اور اس کا قانون بدلا نہیں کرتا، کہ میراث جب تقسیم ہوگی تو مرد کو دوہرا ملے گا، عورت کو اکہرا ملے گا. جب وراثت تقسیم ہوگی تو مرد کو دوہرا ملے گا، عورت کو اکہرا ملے گا. تو شاید آواز قدرت آئے، نادان، چونکہ میرا قانون وراثت بن چکا تھا، اس قانون کی لاج رکھنا تھی، اس لیے اس قانون کو بچانے کے لیے میں نے مرد کے نام سے دو رکعت کا اضافہ کیا ہو اور خاتون کے نام سے ایک رکعت کا اضافہ کیا، تاکہ میرا قانون وراثت باقی رہ جائے. لیکن میں کہوں گا معبود تیرا قانون وراثت اپنی جگہ پر، لیکن عظمت زہرا اس بات کی مقتضی ہے کہ وہ کسی قانون کی پابند نہیں. جتنی اب تک عظمت کا تصور میرے ذہن میں آیا تیرے ہی حکم کے مطابق، وہ کسی قانون کی پابند نہیں. تو آواز آئے گی نادان یہ مت سمجھ کہ اس قانون کی پابند بنا دیا میں نے اس خاتون کو جس کو سب سے الگ بیان کیا تھا. اب سن، یہ تو میرے قانون بچانے کی وجہ سے میں نے اضافہ کیا،
کہ مردوں کے نام سے دو رکعت کا اضافہ کر دیا، خاتون کے نام سے ایک رکعت کا اضافہ کیا، لیکن سن قانون تو نہیں بدلوں گا، قانون یہی رہے گا، مرد کے لیے دوہرا، عورت کے لیے کہرا، لیکن عظمت زہرا کے لیے الگ سے ایک قانون بناؤں گا کہ یہ چار رکعتی نمازیں اسی وقت تک چار رہیں گی جب تک تم اپنے وطن میں رہو گے، سفر میں چلے گئے تو سب قصر ہو جائے گی، زہرا کی قصر نہیں ہوگی۔ صلوات پر دے محمد و آل محمد۔ ساری نمازیں قصر ہو جائیں گی، لیکن خبردار جو میں نے اپنی خاتون کے لیے اضافہ کیا ہے وہ قصر نہیں ہوگی۔ سفر میں رہو گے تب بھی تین رکعت پڑھو گے، حضر میں رہو گے تب بھی تین رکعت پڑھو گے۔ ایک صلوات پر دے محمد و آل محمد۔ ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد۔ بس عزیزو، اسی منزل پہ لا کے گفتگو روک رہا ہوں، وقت بہت ہو گیا اور یہ ذکر بھی میں نے صرف اس نسبت سے کر دیا کہ ابھی قریب ہی میں تاریخ شہادت، اتنی عظیم خاتون صرف 18 سال کی زندگی، اور 1,24,000 نبیوں کے تبلیغ کے وقت کا احصا کیے ہوئے ہیں، اتنی مکمل زندگی 18 سال کی عمر میں کہ کسی رخ سے کوئی خاتون یہ نہیں کہہ سکتی کہ اس منزل کے لیے میرے لیے کوئی نمونہ عمل نہیں ہے۔ چونکہ وقت بہت ہو گیا، بس اب یہاں سے مصائب ہی کی طرف جاؤں گا، ورنہ اس کے لیے ہر رخ تھا کہ کس طرح سے یہ بی بی ہر ایک کے لیے نمونہ عمل ہے۔ اتنا مکمل کردار صرف 18 سال کی زندگی، جس بی بی کی تعظیم کے لیے خود نبی اٹھتے تھے۔ عالم کیا ہے؟ نبی کی شہادت کے بعد اسی خاتون کو دربار میں آنا پڑا، اور المیہ تو اس وقت ہوا کہ اس دربار میں سب وہ موجود تھے جو جانتے تھے کہ آنے والی وہ خاتون ہے جن کی تعظیم کے لیے خود نبی اٹھا کرتے تھے۔ سب نے نبی کو تعظیم کرتے دیکھا تھا، لیکن اس کے باوجود بی بی کو کسی نے بیٹھنے کے لیے نہیں کہا، بی بی دربار میں کھڑی رہی، کئی پہر کھڑے رہنے کے بعد اپنا مدعا بیان کرتی رہی، لیکن جواب میں ایک حدیث سنائی گئی۔ میں پورے مصائب نہیں پڑھوں گا، بس یہیں پہ ختم کر دوں گا، شہادت تک نہیں آؤں گا۔ بی بی ایک پہر تک دربار میں کھڑی رہنے کے بعد جب بیت الشرف واپس آئی تو پیروں پہ ورم آ گیا تھا۔ جیسے ہی صحن خانہ میں داخل ہوئی، صحن خانہ میں آ کے شہزادی زمین پہ بیٹھ گئی۔ زینب و ام کلثوم حجرے سے نکلی، اماں کو اس انداز سے صحن میں بیٹھے دیکھ کے گریا کر کے دونوں بہنیں دونوں پہلو میں بیٹھ کے کہتی، اماں صحن میں کیوں بیٹھ گئی؟ بی بی نے فرمایا، بیٹی زینب و ام کلثوم، میں جب سے دربار میں گئی تھی کھڑی رہی، مجھے کسی نے بیٹھنے کے لیے نہیں کہا، میں کھڑے کھڑے تھک گئی تھی، اب آگے قدم بڑھانے کی ہمت نہیں اس لیے بیٹھ گئی۔ بس دونوں بہنوں نے ایک دوسرے کا چہرہ دیکھا، دونوں نے بغل میں بازوؤں کو حمائل کیا۔ زینب نے اماں کے چہرے کو دیکھ کے کہا، اماں آپ دربار میں کھڑے کھڑے تھک گئی، آئیے آپ کو زینب سہارا دیتی ہے، آپ کو حجرے تک لے کے جائیے گا۔ بس بازو کو اٹھایا سہارا دے کے، شہزادی کھڑی ہوئی، زینب نے آواز دی، اماں دربار میں کھڑے کھڑے تھک گئی تو زینب سہارا دے کے آپ کو آپ کے حجرے تک لے جا رہی ہے، لیکن اماں وعدہ کریے اگر کبھی کسی دربار میں زینب کھڑی کھڑی تک جائے تو اسی انداز سے اٹھانے کے لیے آ
جائیے گا۔ ارے شہزادی نے چیخ ماری، زینب کو سینے سے لگایا، اے بیٹی زینب، وہ کوفہ و شام کا منظر، یہ دخیاری ماں تمہارے ساتھ ساتھ رہے گی۔ اللہ لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین، سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر اشرف علی مرحوم، ابن بشارت علی مرحوم، سکینہ بی بی مرحومہ، بنت علی حسن مرحوم اور فقیر حسین مرحوم،